جتنا ضرور زیادہ پڑھو گے نا دل صاف ہوگا، دل کا زنگ اتر جائے گا انشاءاللہ. آج کل تو اللہ والے ملتے نہیں ہیں نا جن کی نظر سے آدمی کی اصلاح ہو جاتی تھی، آج تو وہ ان کا ہو گئے ہوں گے لیکن نظر نہیں آتے ہیں. تو آج کا علاج، طریقہ علاج کیا ہے کہ ایک تو روزانہ قرآن شریف دیکھ کے پڑھا کریں، اور ایک 100 دفعہ درود شریف پڑھا کریں، 100 دفعہ استغفار پڑھا کریں، اور 10 منٹ کے لیے اکیلے بیٹھ کے اپنی موت کو یاد کیا کریں کہ میں نے مرنا ہے، قبر ہے، حساب ہے، کتاب ہے، حشر ہے، سزا ہے، جزا ہے. انشاءاللہ اگر یہ کرتے رہو گے اللہ کی رحمت سے اصلاح ہو جائے گی.